أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى عبس وتولى عبس تر شروع ہوا وتولى اور مو موڑا بے رخی برتی ان جاءه الأعمى ان کے جاءہ الاعمى آیا اس کے پاس اندھا وما یدریک لعلہ یزکا وما یدریک لعلہ یزکا وما یدریک اور کیا چیز بتائے تجھ کو لعلہ شاید کہ وہ یزکا وہ سدھر جائے او یذکر فتنفعہ الذکر او یذکر فتنفعہ الذکر او یذکر یا نصیحت پکڑے فتنفعہ الذکر تو فائدہ دے اس کو نصیحت اما من استغنى اما من استغنى اما من استغنى لیکن جو بے پروائی کرتا ہے فأنت له تصدى فأنت له تصدى فأنت تو آپ لہو اس کی طرف تصدہ مائل ہیں فکر کرتے ہیں وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وما عليك اور نہیں آپ پر اللہ کہنا یزکا وہ پاکیزگی اختیار کرے نہ سدھرے وَأَمَّا مَن جَاءَكَ يَسْعَى وَأَمَّا مَن جَاءَكَ يَسْعَى وَأَمَّا اور لیکن من جا اکا جو آتا ہے آپ کے پاس یسعا دوڑتا ہوا وَهُوَ يَخْشَى وَهُوَ يَخْشَى وَهُوَ اور وہ يَخْشَى ڈرتا بھی ہے فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى فَأَنْتَ تو آپ عَنْهُ اس سے تَلَهَّى بے رخی برتتے ہیں كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ کلا ہرگز نہیں انہا بے شک وہ تذکرہ ایک نصیحت ہے فمن شاء ذکرہ فمن شاء ذکرہ فمن شاء تو جو کوئی چاہے ذکرہ نصیحت حاصل کرے فی صحف مکرمہ فی صحف مکرمہ فی صحف مکرمہ صحیفوں میں
جو عزت دیے گئے ہیں، مکرم ہیں، محترم ہیں. مرفوعة مطهرة، مرفوعة مطهرة. مرفوعة بلند ہیں، مطهرة پاکیزہ ہیں. بأيدي سفرة، بأيدي سفرة. بأيدي ہاتھوں میں ہیں، سفرتن لکھنے والوں کے. کرام بررہ، کرام بررہ. کرام معزز، بررہ نیک. قتل الانسان ما اکفرہ، قتل الانسان ما. قتل الانسان، لعنت ہو انسان پر. ما اکفر، کیسا سخت منکر ہے. من ای شیء خلقہ، من ای شیء خلقہ. من ای شیء، کس چیز سے. خلقہ، اس نے پیدا کیا اس کو. من نطفة خلقه فقدره، من نطفة خلقه فقدره. من نطفة، ایک نطفے سے. خلقه، اس نے پیدا کیا اس کو. فقدره، پھر تقدیر مقرر کی اس کی. ثم السبيل يسره، ثم السبيل يسره. ثم پھر، السبيل راستہ. يسره، اس نے آسان کیا اس کو. ثم أماته فأقبره، ثم أماته فأقبره. ثم پھر، أماته، موت دی اس کو. فأقبره، پھر قبر دی اس کو. ثم إذا شاء أنشره، ثم إذا شاء أنشره. ثم پھر، إذا شاء، جب چاہے. أنشره، اٹھا کھڑا کرے اس کو. كلا لما يقض ما أمره، كلا لما يقض ما أمره. كلا، هرگز نہیں. لما، نہیں. يقضي، ادا کی. ما، جو. امره، اس نے حکم دیا اس کو. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ، پس چاہیے کہ دیکھے انسان. إِلَىٰ طَعَامِهِ، اپنے کھانے کی طرف. انسان کو اپنے کھانے کی طرف دیکھنا چاہیے. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا، اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا. اَنَّا، بے شک ہم نے. صببنا، ڈالا ہم نے. الماء، پانی.
صبن ڈالنا. ثم شققنا الارض شقا. ثم شققنا الارض شقا. ثم پھر شققنا پھاڑی ہم نے الارض زمین شقن پھاڑنا. وعنبا وقضبا. وعنبا وقضبا. وعنبا اور انگور. وقضبا اور ترکاری. وزيتونا ونخلا. وزيتونا ونخلا. وزيتونا اور زيتون. ونخلا اور کھجور. وحدائق غلبا. وحدائق غلبا. وحدائق اور باغات. غلبا گھنے. وفاكهة وأبا. وفاكهة وأبا. وفاكهة اور پھل. وأبا اور چارا. متاعا لكم ولأنعامكم. متاعا لكم ولأنعامكم. متاع لکم فائدے کی چیز تمہارے لیے. ولی انعامکم اور تمہارے مویشیوں کے لیے. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. فَإِذَا تو جب. جاءت آ جائے گی. الصاخہ کان پھاڑنے والی. یوم یفر المرء من اخیہ. یوم یفر المرء من اخیہ. یوم اس دن. یفر دوڑے گا. المرء انسان. من اخیه اپنے بھائی سے. وامه وابی. وامه وابی. وامه اور اپنی ماں سے. وابیه اور اپنے باپ سے. وصاحبته وبنيه. وصاحبته وبنيه. وصاحبته اور اپنی بیوی سے. وبنيه اور اپنے بیٹے سے. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. لكل امرئ واسطے ہر شخص کے. منهم ان میں سے. يومئذ اس دن. شأن ایک حالت ہوگی. یغنی ہی جو بے پرواہ کر دے گی اس کو. وجوہ یومئذ مسفرہ. وجوہ یومئذ مسفرہ. وجوہ کچھ چہرے. یومئذ اس دن.
مسفرہ روشن ہوگی. ضاحكة مستبشرة ضاحكة مستبشرة ضاحكة ہنستے ہوں گے مستبشرة شادمان ہوں گے. ووجوه يومئذ عليها غبرة وَوُجُوهٌ اور کچھ چہرے یومئذٍ اس دن علیہا ان پر غبرہ غبار ہوگا. ترہقها قترة ترہقها قترة ترہقها ڈھانکے گی ان کو قطرہ سیاہی. اولئک هم الكفرة الفجرة اولئک هم الكفرة الفجرة اولئک یہی لوگ هم الكفرة الفجرة وہی کافر فاجر ہیں بدکار ہیں.